حضور تاجو شریعہ کا کلام، آپ حضرات بھی مل کر پڑھیے، غریب نواز کا فیض جاری ہوگا انشاءاللہ. لفظ قسمیہ، تو واللہ یعنی اللہ کی قسم، اور ہر ایک شعر تاج الشریعہ نے ایسا لکھا ہے کہ قسم کھانے لائق لکھا ہے، کیونکہ شک نہیں ہوتا جس میں وہاں قسم ہوتی ہے، جہاں شک ہوتا ہے وہاں قسم نہیں ہوتی، بلکہ اس میں شک نہیں ہے نا، تو اسی لیے قسم ہے. نت آسن نہیں نت آسن بھی ہے، تاجو شریعہ کا کلام ہے نا، تو پہلے اصول سمجھیے نعت کا. نت آسن نہیں نت آسن بھی ہے، عاشقی چاہیے شاعری کے لیے. زندگی کے لیے ولہ بولو ولہ وہ نہ سمجھ مرتے گئے زندگی کے لیے، نہ سمجھ مرتے گئے زندگی کے لیے، جینا مرنا گئے سب کچھ نبی کے لیے. یہ جو ذکر شعر ہے، مصرع ہے، یہ اس آیت کی طرف اشارہ ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے، محبوب میں اس وقت تک کفار پر عذاب نہیں کروں گا جب تک آپ اس میں تشریف فرما. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، حضور تمام عالمین کے لیے رحمت ہے، غلاموں کے لیے تو عیش ابد ہے، جاویداں والی زندگی ہے، ہمیشگی والی زندگی ہے. تو حضور تاجو شریعہ اشارہ فرماتے ہیں، انت فیہم کے دامن میں منکر بھی ہے. کرم دیکھیے سرکار، انت فیہم کے دامن میں منکر بھی گئے، انت فیہم کے دامن میں منکر بھی گئے، ہم رہے عشرت دائمی کے لیے. ایش کر لو یہاں منکروں چار دن مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے. ولہ مسلک اعلی حضرت سلامت گئے
سلامت گئے ایک پہچان دین نبی کے لیے واللہ مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے واللہ حاضری کی تڑپ دیکھی. میں اجازت مانگوں گا کہ ایک شیر حضرت کا, اس کے بعد ایک غلاموں کا شیر مرشد کے لیے, کیونکہ مرشد کا ذکر ہے اس کے لیے. حضور تاج شریعہ فرماتے ہیں بس آ کر کوئی اتنا کہہ دے کہ وہ بلا رہے ہیں, بلا رہے ہیں, بس اتنا کہہ دے وہ بلاتے ہیں کوئی آواز دے, وہ بلاتے ہیں کوئی آواز دے, دم میں جا پہنچوں میں حاضری کے لیے واللہ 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 بولو واللہ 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 واللہ. کاش مجھ سے یہ فرمان مرشد میرے, کہو آمین. کاش مجھ سے یہ فرمان اختر میرے, کاش مجھ سے یہ فرمان مرشد میرے, ارے کاش مجھ سے یہ فرمان مرشد میرے, چل مدینے چلے حاضری کے لیے واللہ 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 واللہ. کاش مجھ سے یہ فرمائے مرشد میرے, کاش مجھ سے یہ فرمائے مرشد میرے. ایک وقت تھا سرکار تاج شریعہ سانتا کروز میں تشریف فرماتے ہیں, اور بھی دیگر خدام تو حضرت واک کرتے ہیں رات میں 11:30 بجے حضرت واک پہ نکلتے ہیں, وہ بھی مین روڈ پر سانتا کروز کے. یہ ہوتی ہے سلطانوں کی شان. اے سی میں بیٹھ کر کے کونے میں, اور ریڈ گارڈ ہو, کون سا گارڈ ہوتا ہے وہ لے کر کے, وہ پادری میناجی سب سے مہنگا گارڈ لے کے گھومتا ہے اور کہتا ہے مجدد ہوں. مجدد دوسروں کی حفاظت کرتا ہے, مجدد دوسروں کی حفاظت کرتا ہے, اور صرف ظاہری کی نہیں باطنی کی بھی حفاظت کرتا ہے. بلکہ مجدد تو وہ ہوتا ہے کہ جو اپنے دور کے بزرگوں کے جو اولیاء ہوتے ہیں ان کے درجات بلند کرواتا ہے. اب وہ کسی بھی مقام پر, اور مجدد کی ایک صفت یہ بھی ہے, خاصیت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے وقت کے تمام ولیوں کا سردار ہوتا ہے. اس کے آگے کوئی ولایت کا درجہ نہیں اس وقت, یعنی قطب الاقطاب کے درجے پر فائز ہوتا ہے. 40 ابدال پر ایک قطب ہوتا ہے, اور 70 قطب پر ایک قطب الاقطاب ہوتا ہے. یہ علاقے میں بٹے ہوئے ہیں ہم لوگوں کی حفاظت کے لیے. تو گارڈ لے کر کے نہیں گھومتا. تو تاج شریعہ سانتا کروز میں تشریف لے جا رہے تھے, پیچھے اور بھی تھے. اب حضرت نے اگر تھوک دیا تو آپ کا لعاب دہن کسی نے, وہ اگر تھوک دیں تو بیماری پیدا ہو جائے. اور یہاں پر کھانے کے الحمدللہ فقیر نے کئی مرتبہ کھایا, اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی. لیکن مرشد کی ہر چیز محبوب ہونی چاہیے, محبوب کی ہر چیز محبوب ہونی چاہیے, ورنہ محب اور محبوبیت کا وہ مقام نہیں ہوتا, ہے نا. تو حضور تاج شریعہ چل رہے تھے تو ایک مرتبہ میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ کاش کہ میں حضرت یہاں پر ہم لوگوں کے لیے یہ دعا کر دیں کہ ایسے ہی مدینے میں بھی ٹہلیں. تو ندیم بھائی اور عبد اللطیف ماموں وغیرہ تھے, تو میں نے ندیم بھائی کے کان میں کہا, میں نے کہا حضرت سے دعا کروا دیں کہ ایسے ہی مدینہ شریف میں بھی ٹہلیں. مرشد دیکھیے کتنے کریم ہیں الحمدللہ. جیسے ہی کہا حضرت نے فوراً ہاتھ اٹھا لیا,
اور دعا فرما دی. تو یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ ایک نہ ایک دن حاضری ہوگی مرشد کے ساتھ اور اسی انداز میں ہوگی. کاش مجھ سے یہ فرمائے مرشد میرے, کاش مجھ سے یہ فرمائے مرشد میرے, کاش مجھ سے یہ فرمائے اختر میرے, چل مدینے چلے حاضری کے لیے. واللہ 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 بولو واللہ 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 واللہ. چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے گئی, چاندنی چار دن ہے سبھی کے لیے گئی, ہے صدا چاند عبد النبی کے لیے. واللہ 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 واللہ. صلح کل نبی کا نہیں سنیوں, یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح وہ بھی صحیح یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح. حضور فرماتے ہیں ایک صحیح 72 جہنم میں. صلح کلی کہتا ہے سب صحیح, تو اب یہ نبی کا ہوا نبی کا نہیں ہوا, اس لیے تو حضور نے ارشاد فرمایا صلح کل نبی کا نہیں سنیوں, صلح کل نبی کا نہیں سنیوں, سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے. واللہ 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 نصیب سبا ان سے کہتے ذرا, اے نصیب سبا ان سے کہتے ذرا, اے نصیب سبا صبح کی ہوا صبح کی صبح تازی تازی ہوا. اے نصیب سبا ان سے کہتے ذرا, مسترب ہے گدا حاضری کے لیے. واللہ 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 واللہ. اختر قدری خلد میں چل دیا, اختر قدری اختر قدری اختر قدری اختر قدری اختر قدری اختر قدری خلد میں چل دیا, اختر قدری خلد میں چل دیا, اختر قدری خلد میں چل دیا, اختر قدری خلد میں چل دیا. خلد واہ ہر ایک قادری کے لیے. واللہ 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 واللہ. اب تھوڑا میں حضور تاج الشریعہ کی خاک اپنے ماتھے پر مل کر, کرم ہوتا ہے تبھی کام بنتا ہے. میں نے بھی کچھ شعر کوشش کیے اسی ردیف و قافیے پہ, ہے نا. پہلے ایک شعر, پہلے دو شعر اعلیٰ حضرت کے تعلق سے, ایک مسلک اعلیٰ حضرت اور ایک اعلیٰ حضرت. مسلک اعلیٰ حضرت ہے راہ جینا, کیونکہ صراط مستقیم یہی ہے, سچوں کا راستہ یہی ہے. مسلک اعلیٰ حضرت ہے راہ جینا, مسلک نجدیا نار ہی کے لیے. واللہ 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 واللہ. اعلی حضرت کیا بات ہے, کہیں ذہن نہیں جاتا بریلی پہنچتا. آج لوگ غازی بنے پھرے, غازی اپنے آپ کو غازی ملت کہتے ہیں اور شیخ الاسلام کے لقب سے ملقب کیا گیا. حقیقی طور پر دیکھا جائے تو اس دور میں چاہے وہ ملت کے غازی ہوں یا اسلام کے شیخ ہوں, تاج الشریعہ ہے. خاموشی حضرت کی سب کے لیے زہر قاتل ہے, سب سے مراد باطلوں کے لیے. زہر کا کام کر رہی ہے ان کے لیے, عاشقوں کے لیے شہد کا کام کر رہی ہے. اپنے اپنی زبان کے ذائقے پر ڈیپینڈ ہے, کسی کو شریعت ہضم ہے, کسی کو طبیعت ہضم ہے. تو جسے طبیعت پسند ہے اسے کڑوی لگ رہی ہے, اور جسے شریعت پسند ہے
سے میٹھی لگ رہی ہے کہ نہیں؟ تو اعلیٰ حضرت کا نام آتے ہی بریلی پہنچ جاتا ہے بندہ. اعلیٰ حضرت کی خاطر ہے باغ جنا, اعلیٰ حضرت کی خاطر ہے باغ جنا, ہر نار تو زخی گئے تھانوی کے لیے, واللہ بولو واللہ. اہل سنت والجماعت یہ بہت یہ درمیانی راستہ ہے, درمیانی راستہ ہے, معتدل کہتے ہیں جس کو, غیر متبدل, کبھی بدل نہیں سکتا, راستہ وہی ہے, بندے کو آنا ہے تو یہ صراط مستقیم ہے, یہ رحمان کا راستہ ہے, اور ایک ہوتا ہے شیطان کا راستہ. شیطان کے راستے پہ بہت سے ملیں گے, رافضی, خارجی, نیچری, ہے نا؟ تو ایک ہوتا ہے رافضی جو بغض صحابہ کی وجہ سے اپنے سینے پیٹتے رہتا ہے. بغض صحابہ ہے تو پیٹنے ہی کے لیے لائق ہے اس کا سینہ. جس سینے میں صدیق اکبر کی محبت نہیں وہ کس لائق ہے؟ پیٹا ہی جائے گا, اور وہ بھی اپنے ہاتھ سے پیٹا جائے گا. جس میں فاروقی محبت نہیں ہو پیٹنے والا ہی سینہ, اور مولا علی خود پٹواتے ہیں, خود پٹواتے ہیں. تو ان کو دعویٰ ہے کہ وہ حضرت علی کے چاہنے والے ہیں, ہے نا؟ تو ایک شعر ان کے لیے کہوں گا, اور اس کے بعد ایک ہوتے ہیں خارجی. وہ خارجی ہیں جسے وہابی دیوبندی کہتے ہیں, جو مولا علی کے گستاخ ہیں, اہل بیت کے گستاخ ہوتے ہیں. ہم درمیان والے, اہل سنت والجماعت. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار. کب؟ کیوں؟ اصحاب حضور نجم ہیں, اور ناؤ ہیں عطرت رسول اللہ کی. اہل بیت کی مثال سرکار نے فرمائی کشتی نوح کی مانی, اور فرمایا اصحابی کن نجوم. تو بغیر, سبحان اللہ, بغیر ناؤ, بغیر تاروں کے ناؤ پار نہیں ہوتی, ہے نا؟ رہبر جو ہے وہ ستارے صحابہ ہیں. تو ایک خارجی اور ایک رافضی, رافضی یعنی شیعہ ان شارٹ, اور خارجی یعنی وہابی دیوبندی. اب شعر سنیے گا, پہلے ایک شعر. جن کے گندے دلوں میں ہے رفض و خروج, جن کے گندے دلوں میں ہے رفض و خروج, اگلا دو شعر ہے ان سبھی کے لیے. پہلے بتا رہا ہوں, جس کو جانا ہے محفل سے اٹھ کے چلا جائے, ہے نا؟ ایسا نہ ہو کہ بھائی سننے کے بعد برداشت نہ کر پائے. اس محفل کی بات نہیں گیا تو سب عاشق ہے الحمدللہ, اور محفلوں کی بات کر رہا ہوں. جن کے گندے دلوں میں ہے رفض و خروج, اگلا دو شیر گئے ان سے بھی کے لیے. رزبیوں کو سمجھتے ہیں کیا رفضی, رزبیوں کو سمجھتے ہیں کیا رفضی, جان دے دیں گے رضوی علی کے لیے. واللہ واللہ واللہ, دوسرے والے کے پھر سے ایک بار, سبحان اللہ. رضویوں کو سمجھتے ہیں کیا رفضی, رضویوں کو سمجھتے ہیں کیا رفضی, جان دے دیں گے رضو علی کے لیے. واللہ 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 رسمیوں کو سمجھتے ہیں کیا خارجی, رسمیوں کو سمجھتے ہیں کیا خارجی, ارے جان لے لیں گے رضوی علی کے لیے. واللہ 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 بولو واللہ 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 بولو واللہ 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 واللہ. جو خاموش واللہ واللہ
واللہ واللہ واللہ فا یعنی اوپن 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 کھلا ہوا فا حضرت نے فرمایا اختر قادری خلد میں چل دیا یہ خلد وا ہے کھلا ہوا ہے ہر ایک قادری کے لیے وعدہ ہے سرکار غوث اعظم ہے نا تو میں نے کچھ وضاحت کی کہ کیوں کھلا ہے قادریوں کے لیے اور کس کے صدقے میں کھلا ہے مصطفیٰ ہی کے صدقے میں ہے قادری مصطفیٰ ہی کے صدقے میں ہے قادری خلدوا ہے ہر ایک قادری کے لیے واللہ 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 جنتی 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 کے لیے جنتی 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 کے لیے یہ وہاں بھی تو گئے دوزخی ہے نہیں دوستی کے لیے سرکار تاج الشریعہ نے ایک جگہ ایک لفظ انگلش کا استعمال فرمایا نعت میں ہے نا انگلش کا لفظ نعت میں استعمال فرمایا تو میں نے بھی حضرت کی قدم کی خاک اپنے ماتھے پر ملی ہنسیے گا لیکن قبول کر لیجیے سنیوں سنیوں ہی سے شادی کرو بہت ضروری ہے پوری نسل برباد ہے نہیں تو پوری نسل برباد ہے نا سنیوں سنیوں ہی سے شادی کر اور ہوتی بھی سنیوں کی ہی ہے ایسا بھی نہیں کہ کسی کے اور لپیٹ دی جائے تو ہو گئی نہیں ہوتی صرف سنیوں ہی کے لیے نکاح جس پر نماز پڑھتے اسی کے لیے نکاح سنیوں ہی سے شادی کرو یہ وہاں بھی نہیں فیملی کے لیے واللہ سنیوں ہی سے شادی کرو یہ والا بھی نہیں فیملی کے لیے واللہ پڑھو واللہ یہ شعر مجھے پہلے پڑھنا تھا ابھی جو میں پڑھنے والا ہوں یہ شعر کے پہلے پڑھنا تھا مجھے تو رشتہ ہی نہیں آئے گا وہاں سے ہاں اپنے دروازے پر لکھو نام رضا کیا بات رشتہ ہی نہیں آئے گا آئیں گے تو بھی چائے پتی مانگ کے چلے جائیں گے باہر سے دودھ چائے پتی شکر کچھ نہ کچھ مانگیں گے اور چلے جائیں گے رشتہ نہیں مانگیں گے ہے نا اپنے دروازے پر لکھو نام رضا اپنے دروازے پر لکھو نام رضا اپنے ایمان کی صفتی کے لیے واللہ بولو تاج الشریعہ لقب بہت کھل رہا ہے اتنا کھل رہا ہے کہ ابھی اسٹیجوں پر بھی باتیں ہونے لگ گئی کہ تاج الشریعہ کو تو صرف سرکار کو کہا جا سکتا ہے حالانکہ تاج الدین کہنے پہ کوئی ٹینشن نہیں ہوتا ان لوگوں کو تاج الدین کہنے پہ ٹینشن نہیں ہوتا لیکن تاج الشریعہ جہاں آتا ہے وہاں پر پہنچ جاتے رہے یہ تو امام حسین کا لقب ہے یہ تو حضور کا لقب ہے تاج الشریعہ حضور تو بانی شرع شریعت کے بانی حضور اللہ کے عطا کرنے سے ہے نا میرے آقا تو مالک ہے شریعت کو یہاں کا وہاں کر دیں وہاں کا یہاں کر جو حکم ہے صدیق اکبر کے لیے الگ کر دیں فاروق اعظم کے لیے الگ کر دیں سراقہ کے لیے الگ کر دیں تو مالک ہیں وہ تو شریعت کے مالک ہیں جو شریعت پر مکمل عمل پیرا ہوتا ہے اسے کہتے ہیں تاج الشریعہ یعنی شریعت کا تاج جسے دیکھ کر مکمل خدا یاد آ جائے سراپا دیکھ کر اس کا خدا یاد آ جائے تاج الدین کہنے پہ ٹینشن نہیں ہوتا دین تو پورا دین ہو گیا نا یہ تو خالی شریعت تھی دین تو پورا دین ہے یہ تو صرف شریعت ہے تو بہت ٹینشن ہوتا ہے اس کے لیے ایک شعر
تیرے سر پہ سجا ہے شریعت کا تاج. چاہتے ہیں ہمارے سر پہ بھی آ جائے اگلا مصرع ان لوگوں کے لیے. تیرے سر پہ سجا ہے شریعت کا تاج یا مرشد, تیرے سر پہ سجا ہے شریعت کا تاج. اب دوسرے والوں کے لیے تاج گئے ہیں نگی ہر کسی کے لیے, واللہ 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 واللہ. دامنِ تاج شریعت جسے مل گیا, دامنِ تاج شریعت جسے مل گیا, جنتی ہو گیا دائمی کے لیے, واللہ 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 واللہ. بولو واللہ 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 واللہ. بولو واللہ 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 واللہ. دوستو تھم لو دامنِ ازہری. مجھے کچھ شعر یاد پڑھ لیے لیکن یہ بہت لمبا کلام ہے, بہت لمبا ہے تو سنا, اسی میں زیادہ مزہ آ رہا ہے. دوستو تھم لو دامنِ ازہری, دوستو تھم لو دامنِ ازہری, بھیجا رب نے انہیں رہبری کے لیے, واللہ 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 واللہ. بولو واللہ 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 واللہ. وقف ہو زندگی دین ہی کے لیے, لمحہ لمحہ گزارو نبی کے لیے, نعت خوانی میں پڑھنا کلام رضا. یہ نعت خوانوں کے لیے, ویسے تو سب اسمائی ہیں الحمدللہ, جو سرکار کی ثنا خوانی کرتا ہے وہ نعت خوان. نعت خوانی میں پڑھتا کلام رضا ہے ضروری بہت پختگی کے لیے. چار چار بولتے ساتھ کہاں جاتا ہے ذہن؟ چار یار کی طرف, پانچ کہنے پہ پنجتن کی طرف, چار کہنے پر چار یار کی طرف. ابو بکر اور فاروق عثمان علی. ایسے نہیں, بلند آواز سے کہیے. اگلے شعر پہ انشاءاللہ جس کے سمجھ میں آئے گا نا انشاءاللہ بلند آواز سے ساتھ میں مل کر پڑے گا واللہ انشاءاللہ. ابو بکر عمر, ابو بکر فاروق, ابو بکر اور فاروق عثمان علی, ابو بکر اور فاروق عثمان علی, ابو بکر اور فاروق عثمان علی. چار گنتی ہے, چار گنتی ہے ان چار ہی کے لیے, واللہ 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 واللہ. میرے آقا مدینے بلا لیجئے, میرے آقا مدینے بلا لیجئے, دل تڑپتا ہے اب حاضری کے لیے, واللہ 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 واللہ.